अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं MSJ और आप देख रहे हैं मेरा शो। अच्छा, आज पाकिस्तान में बड़ी ख़ास डेवलपमेंट हैं जो बगाए पाकिस्तान में होती रहती है। पहली डेवलपमेंट तो ये है कि आज के इजलास के लिए याद सादिक साहब ने प्रोडक्शन आर्डर जारी किए हैं जो 9 से 10 अरकान PTI के गिरफ्तार किए गए थे। पार्लियामेंट से जो पार्लियामेंटेरियन थे, पार्लियामेंट से गिरफ्तार किए गए थे। उस पर अच्छी खासी कल बहस भी हुई है। चार्टर ऑफ पार्लियामेंट के लिए 18 रुकनी खसूसी कमेटी भी तश्कील दी गई है, जिसमें कमेटी में 12 हुकूमती अरकान है और 6 अपोजिशन मेंबर शामिल है। और ख़ास तौर पे इस पे अख्तर मेंगल साहब को भी शामिल किया गया, इस कमेटी का हिस्सा बनाया गया है। एक बड़ी बात है, बड़ी डेवलपमेंट है। दूसरी तरफ अगर बात करें वज़ीर आला शहबाज शरीफ है, उन्होंने बिलावल भुट्टो की मिसाक पार्लियामेंट की तजवीज़ की हिमायत कर दी है। उन्होंने कहा जी मिसाक पार्लियामेंट होना चाहिए। PTI अरकान की गिरफ्तारी पर स्पीकर ने तहकीकात के लिए वजारत दाखिला को ख़त लिख दिया है कि वो कौन लोग थे जो पकड़े गए हैं। अगर दूसरी तरफ बात करें, खबरें दो और भी हैं। अली अमीन गंडापुर साहब कल एक जगह फिर उन्होंने बोला है, उन्होंने 2 कानून नहीं हो सकते, 2 निज़ाम, 2 पाकिस्तान नहीं चल सकते। और अगर हम बात करें इमरान खान साहब की जो मिलिट्री कोर्ट ट्रायल की हिरासत में जाने की दरख्वास्त थी वो समात के लिए मुकर्रर हो चुकी है। उस पर अब बहस होगी, उस पर बात होगी। इमरान खान साहब की लोग कह रहे थे कि उनका मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होगा, लेकिन उन्होंने दरख्वास्त दी थी कि उनका नई हिरासत में दिया जा सकता, वो समात के लिए मुकर्रर हो गई है। इस्लामाबाद के रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ात के साथ दरख्वास्त समात के लिए मुकर्रर कर दी है, जो जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब समात करेंगे। इस पे जो समात है वो औरंगज़ेब साहब करेंगे। अगर बात करें आपको पाकिस्तान में, इसके साथ साथ इमरान रियाज खान की बात करें, इमरान रियाज खान के सात ऐसे अफराद हैं जिनके खिलाफ अदलिया मुहिम चलाने का मुकदमा दर्ज कर लिया है। लगता यही है कि इमरान रियाज खान के एक दफ़ा सितारे फिर गर्दश में आने वाले हैं और उनके खिलाफ आप इससे पहले और या मकबूल जान को भी देख सकते हैं, वो भी हैं। वफाकी जो तहकीकाती एजेंसी ने अदलिया खिलाफ मुहिम, सोशल मीडिया पर मुहिम चलाने पर यूट्यूबर इमरान रियाज के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। 7 अफराद और हैं जिनके खिलाफ साइबर क्राइम इस्लामाबाद में मुकदमा दर्ज किया। इमरान रियाज खान है, अमजद अली शाह है, अल्लाह नवाज खान है, सुहेल अहमद है, उमर सादक है, सदीक अंजम है, मुसद्दिक अब्बास है और तारक सलीम। ये 7 लोग हैं जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। आज एक और बड़ी डेवलपमेंट है, जो एक ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है हल्का MA 171 में, जो रहीम यार खान का इलाका है। वहाँ पे आज पोलिंग होगी, जिसमें पीपल्स पार्टी के मखदूम ताहिर रशीदुद्दीन और PTI के सान मुस्तफ़ा एडवोकेट के दरमियान कांटेदार मुकाबला मुतवक्को किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे मुख्तलिफ जमातों के 7 उम्मीदवार ज़िमनी इसमें हिस्सा ले रहे हैं, लेकिन जो कांटेदार मुकाबला है वो यही समझा जा रहा है PTI और पीपल्स पार्टी में रहीम यार खान के इस हलके में होगी, जहाँ पे मर्द वोटर की तादाद तकरीबन 2,88,113 है, जब खवातीन वोटर 2,38,860 हैं। खवातीन वोटर और मर्द वोटर तकरीबन बराबर हैं। पोलिंग का अमल शुरू हो चुका है, 8 से शाम 5 बजे तक पता चलेगा। अगर ये सीट किसी तरह तरीके इंसाफ निकालने में कामयाब हो जाती है तो फिर ये बड़ी बात होगी। लेकिन आज रहीम यार खान में आम तब्दील भी है, दफ़ा 144 भी नाफज है, तो ये एक अहम डेवलपमेंट थी। दूसरी तरफ अगर एक बात करें एक और अहम डेवलपमेंट की, आइन में तरमीम की कोशिश की जा रही है, लेकिन हुकूमत के पास कौमी असम्बली में तो अक्सरियत है, लेकिन सेनेट में हुकूमत के 3 वोट जो हैं वो कम हैं। जो इसमें बहुत से दावे हैं, ये हुकूमत के दावे हैं कि हुकूमती सराय बता रहे हैं कि सेनेट में हुकूमत को 3 वोट की कमी है। आइन के आर्टिकल 179 के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं उनकी उम्र 65 साल की उम्र तक अपने अहदे पर फाइज रह सकते हैं, लेकिन ये अब मासवाए जल्द इस्तीफा दे या आइन के मुताबिक अहदे से हटा दिया जाए। आइन के आर्टिकल 195 के मुताबिक हाई कोर्ट का जज 62 साल की उम्र तक अपने अहदे पर फाइज रह सकता है, या वो जल्द इस्तीफा दे आइन के मुताबिक इन्हें हटा जाए। हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के जजेस की रिटायरमेंट की उम्र बढ़ाकर 68 साल करने का इरादा रखती है। हाई कोर्ट के जजेस के मामले में रिटायरमेंट की उम्र 65 साल की जाएगी और ऐसे आईनी तरमीम ही मुमकिन है। चंद माह कबल वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने मीडिया को भी बताया था कि हुकूमत की जानिब से जजेस समेत रिटायरमेंट की उम्र में इजाफे पर गौर है।
اور یہ ابھی غور ہے۔ دوسری طرف اگر ہم بات کریں، چیف جسٹس صاحب نے بھی صحافیوں سے جو آف دا ریکارڈ بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ وزیر قانون نے کہا تھا تجویز انفرادی اگر ہوئی تو اس پر عمل نہیں کریں گے، وہ نہیں مانیں گے، لیکن اگر یہ تمام ججز کی ہوئی تو شاید وہ اس پہ عمل درآمد کرے۔ تو اگر دیکھیں حکومت چاہ رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جو ملازمت مدت ہے وہ 3 سال بڑھائی جائے، اب اس پہ حکومت کو کیا فائدہ ہے یہ تو آنے والا ٹائم بتائے گا کہ قاضی صاحب کے رہتے ہوئے حکومت اپنے آپ کو کمفرٹیبل محسوس کر رہی ہے، تو یہ ایک الگ بات ہے۔ فضل الرحمان صاحب کی بات کریں، وہ اس ٹائم سیاست کا، قومی سیاست کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ فضل الرحمان صاحب قومی اسمبلی میں 8 سیٹیں اور سینٹ میں 5 ووٹ ہیں فضل الرحمان صاحب، اس لیے وہ اس ٹائم صحیح سیاست کا جو مرکز ہے پاکستانی سیاست کا وہ فضل الرحمان صاحب ہے، کیونکہ حکومت کو سینٹ میں 3 ووٹ چاہیے اگر آئین میں ترمیم کرنی ہے۔ قومی اسمبلی سے منظور ہو جائے گی، اپر ہاؤس سے وہ منظور نہیں ہو پائے گی۔ 3 ارکان حکومتی ذرائع کے مطابق کم ہے، اگر 2-3 اور کم ہو جاتے ہیں تو فضل الرحمان صاحب کی حکومت کو ہر قیمت پہ ضرورت ہے۔ مرکز فضل الرحمان صاحب ہیں، آگے وزیر اعظم صاحب بھی ان سے ملاقات کر چکے ہیں، آصف علی زرداری بھی ملاقات کر چکے ہیں، وزیر داخلہ بھی ملاقات کر چکے ہیں۔ خبریں یہ بھی تھی کہ فضل الرحمان صاحب کو 2 بلوچستان، 2 قومی اسمبلی سے وزارتوں کی پیشکش تھی اور KP کے بھی گورنرشپ کی بھی پیشکش تھی۔ اب لیکن فضل الرحمان صاحب نے کل بڑی واضح طور پہ کہا ہے کہ جی ہمارا کسی بھی اتحاد کا حصہ نہیں ہے، ہم اپوزیشن میں اور اپوزیشن میں ہی رہیں گے۔ اگر میں تھوڑی سی بات آپ سے کروں، پاکستان میں آج کل ٹرمپ اور کمیلا ہیرس کے جو موازنہ کیا جا رہا ہے، خاص طور پہ پاکستان میڈیا میں ٹرمپ اور کمیلا ہیرس کو، پاکستانی میڈیا کمیلا ہیرس کو ٹرمپ سے برتری دے رہا ہے، فوکس کمیلا ہیرس ہے۔ کل مباحثہ ہوا تھا جس میں ٹرمپ کی باڈی لینگویج تھوڑی سی آپ کو لگے گی کہ وہ دفاعی پوائنٹ آف ویو پہ تھے، لیکن پاکستانی میڈیا نے ابھی سے کمیلا ہیرس کو اگلے 3 سے 4 پوائنٹ دینا شروع کر دیے ہیں کہ جی وہ الیکشن جیت رہی ہیں، وہ ڈیموکریٹ کہیں آ رہا ہے۔ تو دیکھنا ہے کیونکہ ابھی اس پہ بڑا کچھ باقی ہے، ابھی یہ ستمبر، اکتوبر اور 5 نومبر کو جا کے الیکشن ہے۔ بہت سی چیزیں بہت واضح ہوں گی جو آگے آنے والے دنوں میں ہوں گی، جو وہاں ٹائم پہ پیریڈ پہ جا کے آپ کو پتہ چلے گا کہ واقعی ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یا کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے۔ اگر میں بات کروں آپ سے، بانی PTI کی جو درخواست ہے سماعت کے لیے وہ مقرر ہے، وہ بریت کی ہے، 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس سے بریت کی سماعت مقرر ہے۔ صاحب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا اڈیالہ جیل میں سماعت کریں گے۔ گزشتہ سماعت پر ریفرنس کے آخری گواہ میاں عمر ندیم پر چرا نہ ہو سکی تھی، ملزموں کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ان کے مقبلہ بھی آج عدالت میں پیش ہوں گے۔ تو بریت کی درخواست ہے، دیکھنا ہے کہ کیا خان صاحب کی بریت پہ فیصلہ ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا۔ ایک خبر اور بھی بڑی سرگرم ہے، جو پاکستان کے ایک صحافی ہیں اعزاز سید صاحب، ان کا کہنا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے جس دن سپیچ کی تھی اسی دن رات کو کسی آفس میں جا کے انہوں نے معافی تلافی بھی کی ہے، لیکن جس طرح کی علی امین گنڈا پور کی ابھی وہ بیان بازی دے رہے ہیں تو لگ نہیں رہا کہیں سے معافی تلافی کی۔ لیکن علی امین گنڈا پور کی جو سپیچ ہے اس سے PTI کے کچھ حلقوں میں جوش تو ضرور آیا ہوگا، لیکن عمران خان صاحب اور PTI کو ایک دفاعی پوزیشن پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے علی امین گنڈا پور نے۔ جو چیزیں کسی ٹائم پہ PTI کے حق میں جا رہی تھیں وہ سوٹیبل تھیں، PTI ایک پاورفل پوزیشن میں تھی، اب PTI تھوڑی سی دفاعی پوزیشن میں آ چکی ہے، کیونکہ حکومت اب PTI کے بتابر طور پر کھلی ہوئی ہے کہ جس طرح کی زبان استعمال کی گئی تھی۔ جلسے کا جو ٹائم تھا اس پہ جب آپ جانتے ہیں کہ قانون سازی کر دی گئی اور وہ قانون سازی خاص طور پر آپ کے لیے کی گئی ہو تو آپ کو اس جلسے کو ٹائم پہ ختم کرنا چاہیے، آپ کو جاننا چاہیے۔ آپ کہیں جی ہم ضد لگا لیں گے، ہم یہ کر لیں گے، تو یہ پاسبل نہیں ہے۔ آج پاکستان میں SCO وزارت تجارت اجلاس کی میزبانی بھی کرے گا، 12 ستمبر کو SCO تجارتی اجلاس کی میزبانی کرے گا، صدارت جام کمال خان صاحب کریں گے۔ تو یہ بھی پاکستان کے لیے کچھ ڈیولپمنٹ ہیں جو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ اس پہ بائی ڈیلی ہم آپ سے
ولاگ ضرور کریں گے. جو منڈی جلدی صورتحال ہے اس پہ بات ہونی چاہیے. اگر تھوڑی سی بات آپ سے انٹرٹینمنٹ کی کر لیں تو ملائکہ اروڑا خان کے والد کا جو خودکشی ہے اس پہ ایک بڑی خبریں ان ہیں. ملائکہ کے والد کی مبینہ خودکشی نے پولیس کا اہم بیان بھی اس پہ ہے. تو ان کے ہسبینڈ جو ہیں وہ بھی سابق ہسبینڈ وہ بھی آئے اور پھر ان کے جو استعفیٰ کے ان کے بوائے فرینڈ ہیں وہ بھی وہاں ہمیں نظر آئے ہیں. خبریں تو یہی ہیں. تو لیکن دوسری طرف اگر اداکارہ کرینہ کپور کا بڑا انکشاف ہے. میں اتنے اداکاروں کو نہیں جانتی جتنے میں فٹ بالر کو جانتی ہوں. تو پاکستانی میڈیا تو جیسا تیسا ہے چل رہا ہے لیکن انڈیا میڈیا پہ پاکستانی لوگوں عوام کو زیادہ دلچسپی ہوتی ہے. تو فی الحال آج کے لیے اتنا ہی. باقی انشاءاللہ کل مزید باتوں کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا